یا ذل جلال والاکرام آمین جبر یا ذل عزت والجبروت یا ذل من والاحسان یا من نصر ذل کرنین علی الملوک الجبابرہ اللہ حسین دے آخری سجدے دا واسطے اللہ مظلوم دے رد پر اداری دا واسطے سارے پرسا منظور دے مقبول یا اللہ یا سارے آلیا کو تکیہ میں قائم آل محمد آباد فرما یا اللہ میرے بھرا دوارا لگتا شمسی دے درجات بلند فرمامی یا اللہ میں سمجھ جمعی حاضرین کو دین آل محمد دے ثابت قدم فرما میں انہیں بابا صحیح رکھے کیلے کے سفر کر رہا بہت کیلے بہت پرانا خادم ابو حسین اللہ تعالی حیات آج کل دھرنے پہ لگے یاد رکھ مسلمان این دنیا تے نہ انصاف عمران خان گھنا سکتے نہ چودھری افتخار این دنیا تے انصاف ہوں بلے آسی جنا عسکری دلال کو زیادہ آدھا افتخار رضی اللہ تعالیٰ عنہ سارے شیعہ بڑے جذبات یہ نہیں لگی اگر نیاز میں ایک پردے پہ آدھے تیرا نقوی جرائے بھی مجھے نہ آرہا تو ملکہ کہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیوں آدھے میں کوئی نہ منہ لو تو تیر راضی تھی وے اجر راضی کہیں نہیں تھی سوڑا پہ نہیں کو بہتا بڑی مہربانی بڑی مہربانی اے ان دنیا تے انصاف ہوں ملے آتی جدہ عسکری دلال کرسی عدالت میں باتے آنکھو مولا جلدی آوے آنکھو جو مولا جلدی آوے مولا تو ہی جلدی آتی اسائی بندہ دے پوتر بڑے بیٹھوں گھبرا آتا نہیں بے گھنا بے جبل سرکار آتی زبا اللہ پہ جو آدھے تھا دو آدمی وجہ ہے اے جدہ حضرت آسنہ سرکار حجت دو آدمی دا نقصان تھی تھی ایک او جرے دو دھج پانی رلینے یہ ملتان اچھ گئی رلینے لمحے تر رلینے جب لے دو دھج پانی رلینے دوار علام علی ہوں لے پانی دی آواز دی حیاء کر بندے دا پت بڑھتے کو پتہ نہیں عسکری دلال دا داورے بڑی مہربانی تو ہی بابا یار دیکھیا نقصان تھی انہیں آسان دا کرے دا میں آپ نے آج کل لینا موبائل دا دورو خانہ دا بچو کا دیا دا سین موبائل دا دورے نا جب مثلا ایک ذاکر آدھا پہ ملتان پڑھانا میں آپ رنہ آدھا جب ذاکر کبریج بھی نا گھبرات رہے گئے نا جب کتاب فون آگے وہ میاں ملتان ناونت کبیر آلے لگا تے گڑا ہزار زیادہ دے سو بلا میں نالے آل کو آسنا غلام باسا آپ سے ملتان آجے کو جو گھاگری بیمار تھی گے نیندر آگی ہے میں گھاگری بیمار تھی گے جب ہاں سمجھا دی بھی ہے جب ختم کس میں علی اکبر دی جمانی دی غلام باسا بڑا درد حسین کو بھیڑ دی چادر دے روپی جو جو حسین کو بھین دی چادر دے روٹی جوئے کوئی بھی آنکھ چلنے تو مجھو کری جاتا تھا اے جڑے
کربلا تے نجف نے بھی کہ خدا تا کو گھن وجے نجف یہ کال عمران دی ہن شیخ مرتضی طالقانی او 30 سال نجف دی ہے لیکن کربلا نہ گئے لوگ مجبور کیتا جو تو کربلا دی زیارت کرنے کیوں محروم ہے آکھن لگا میری مجبوری ہے کہیں کہ جدا میں اون جا کے گیا جتھا 70 قدم تے بھیڑ چوکر دے دے رکھ وہ مل کر رو جی میں حسین جب بھینی چاندر میں دیکھا تھا پیا کرنا میں وہ جا دیکھ نہ سکتا مقتل دیکھ نہ سکتا تمہارا غلام مجھے اجانی بعد لوگ مقتل کی زیارت اور امام رضا فرمے دے سن سن دے سن دے میں نقشہ پہ چکا امام رضا فرمے دے کہ جدا دوار مقتل دی زیارت کرن میں دے نا اللہ اُدھا دل سخت کر چھوڑے دے فرمیند نہ کر اللہ اُدھا دل سخت نہ کرے تا کوئی زوار جیندہ بطن دے نہ باہوے 30 سال دے بعد ہے کہ باس ان کو گھننا ہے نہ کر بلا باب و سلطان یا کنے آونا تو پہلے حضرت شہزاد ابراہیم مجاب دی جاز کنی بنی میں نا اے دے نالے حبیب ابن مزاہر اللہ تیرے باب دے سجاد بلند فرماوے بڑا کریم خاندان ہے اس یہ خاندان پاک وڈا کریم ہے میں جنہ 77 اچ کیا تو میں زیارت پڑھیے حضرت حبیب دی لکھا سلام علیکہ یا قمر زہرہ زہرہ دا چند سلام ہو بھی سلام ہو بھی میں ایک خدام اب اب باہر جاتا ہے یہ خدام کنے پوچھا کہ استی آدمی استی قبیلے دے یہ کیوں لکھے میں قبر زہرہ آکھا لگا دوارہ سا آپ کو نہیں لکھا سا کو ٹکھے پاسے والی سہر حکم دیتے تو نے اوکھے میرے میرے دھیری دی مدد کی دیا کچھ ہوئے مقتل میں سے ختم کیا کرنا اللہ تو نے عبادت مدود فرماؤے تو مسجد کے دیو مقتل کے نے آدھے یا جائے جتا شمر حسین کو پہنڈا دیا بچہ زبار بیٹھے ذرا توجہ کرائے توجہ کرائے اے جھنے غلام علی خواب بھی آہوندے بھی آہوندے کاش کہتے میں کاش دی حالت جنی چھے اکبر دا بابا ذری کرے 4 دفعہ باہر آیا یہ دیکھی ہے میں پوچھے مولا باہر کیوں آیا فرمیندن شیخ تے کو پتہ نہیں آج شب جمعہ ہے آج میرے مہمان پیان ہے پہلے نانا آئے مد رکھے مد والی مال آ رہا یہ مد ویر حسن ہے مد بابا علی مد ختم کا کنام لگا اللہ واسے یہ آدھے 5 دفعہ مجھے شبیر کچھ تک گئے رستے بچو روندہ دبا پس والے میں ہاتھ بات کے آکھے مولا آخر ہونی طرح کوئی مہمان پہ آولا تھی پر میں دن ہاں شیخ ہون میری رول موئی بھین پہی آتی ہے وہ نارے بات دی طرف ہون میری محسنہ بھین پہی آتی ہے وہ ختم میں کلتا زیگم اتھائی ہاتھ بات کے آدھے آپ نے امامت دواز سہی بھیڑ دے سامنے کیوں نے گیا فرمیندن شیخ میں کو آپ لیکن محمد دی قسم ہے جدہ دی میری بھیڑ دی چادر لٹی ہے میں بھیڑ دے سامنے کوئی نہیں بھیڑا میں بھیڑ دے سامنے کوئی نہیں بھیڑا وڈا درد حسین کو بھیڑ دی چادر اللہ تعالیٰ